وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ حکومت کو عام آدمی کے مسائل کا احساس ہے، اس کے حالات ضرور بدلیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ وطن عزیز میں حکومتیں بدلتی رہیں مگر عام آدمی کے حالات نہیں بدلے۔ ماضی میں عام آدمی کو بری طرح سے نظر انداز کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عام آدمی کو روٹی، کپڑا اور مکان کے نام پر دھوکہ دیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی پالیسیوں کا مرکز اور محور عام آدمی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ حکومت عوام کے حقوق کی نگہبانی کرے گی، عام آدمی کی فلاح و بہبود کی ذمہ داری کو فرض نہیں عبادت سمجھ کر پورا کریں گے۔